ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، أما بعد. درس قرآن .com میں پہلی بار حاضری کی سعادت مل رہی ہے، اور میں گفتگو کا آغاز اپنے شہید دوست کے تذکرے سے کرنا چاہوں گا. حضرت مولانا محمد اسلم شیخوپوری شہید رحمہ اللہ تعالی میرے بہت اچھے دوستوں میں سے تھے. ہمارے مدرسہ جامعہ نصرت العلوم گوجرانوالہ کے قابل فخر فضلاء میں سے تھے، اور میرے والد محترم شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد سرفراز خان صفدر رحمۃ اللہ علیہ، اور چچا محترم حضرت مولانا صوفی عبدالحمید سواتی رحمۃ اللہ علیہ کے چہیتے شاگردوں میں سے تھے. اللہ پاک نے ان سے درس قرآن پاک کے حوالے سے جو کام لیا، یہ ان کا صدقہ جاریہ ہے. اللہ پاک اس صدقہ جاریہ کو تادیر قائم رکھیں، ان کے درجات جنت میں بلند سے بلند تر فرمائیں، اور ہم سب کو ان کے اس صدقہ جاریہ کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائیں. قرآن پاک کے حوالے سے گفتگو کے سینکڑوں نہیں ہزاروں پہلو ہیں، میں صرف ایک پہلو پر آج گفتگو کرنا چاہوں گا کہ قرآن پاک ہدایت کا ذریعہ ہے، ہدایت کا ذریعہ تھا، ہدایت کا ذریعہ ہے، اور ہدایت کا ذریعہ قیامت تک رہے گا. قرآن پاک نے اپنا تعارف اسی ٹائٹل کے ساتھ کروایا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین، کہ یہ ہدایت کا ذریعہ ہے، ہدایت کا سر چشمہ ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدل للناس، رمضان المبارک میں یہ قرآن پاک نازل ہوا ہے، اور یہ نسل انسانی کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. یہ ہدل للناس بھی ہے، ہدل للمتقین بھی ہے. اپنے خطاب کے اعتبار سے ہدل للناس ہے، اور نفع کے اعتبار سے ہدل للمتقین. قرآن پاک کا خطاب کسی قوم سے نہیں ہے، کسی علاقے سے نہیں ہے، کسی نسل سے نہیں ہے، کسی ایک رنگ کے لوگوں سے نہیں ہے، کسی ایک زمانے کے لوگوں سے نہیں ہے. قرآن پاک کا خطاب یا ایھا الناس پوری نسل انسانی سے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صفا پہاڑی پہ کھڑے ہو کر ایھا الناس کہہ کے پہلا خطاب فرمایا تھا، اس لمحے سے لے کر قیامت کے قائم ہونے تک تمام زمانے، تمام قومیں، تمام علاقے، تمام انسان قرآن پاک کا دائرہ خطاب ہے. جب یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دائرہ خطاب ہے، لیکن خطاب تو پوری نسل انسانی سے ہے، لیکن قرآن پاک سے صحیح استفادہ وہی کرے گا جو قرآن پاک پر ایمان لائے.
جس کا کنیکشن ہوگا، جس کا تعلق ہوگا۔ خطاب کے اعتبار سے ہدل للناس ہے، اور نفع کے اعتبار سے ہدل للمتقین۔ قرآن پاک اپنے ابتدا اور آغاز کے زمانے میں بھی ہدایت کا ذریعہ تھا، اور آج بھی ہے اور قیامت تک رہے گا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو قرآن پاک سن کر، قرآن پاک پڑھ کے مسلمان ہوئی۔ سب سے بڑی مثال امیر المومنین حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن پاک نے مسلمان کیا ہے۔ قرآن پاک کے سماعت، قرآن پاک کے ماحول میں قرآن پاک سے متصل ہو کر مسلمان ہوئے۔ گھر سے جب نکلے تھے تو تلوار ہاتھ میں تھی، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے ارادے سے نکلے تھے۔ راستے میں اللہ پاک نے کانٹا بدل دیا، ہمشیرہ محترمہ کے ہاں گئے، لمبی تفصیل میں میں نہیں جاتا۔ وہاں قرآن پاک سنا، وہیں کلمہ پڑھا، اور پھر ایک مسلمان کی ایسے گھر سے قاتل کی حیثیت سے، قاتل کے ارادے سے نکلے تھے، اور جب حضور کے دروازے تک پہنچے تو مسلمان کی حیثیت سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ یہ قرآن پاک کا اعجاز ہے۔ آج بھی قرآن پاک دنیا بھر کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ یہ الگ بات ہے ہماری پوزیشن کیا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارا رول کیا ہے، ہمارا کردار کیا ہے، یہ الگ مسئلہ ہے۔ لیکن قرآن پاک اپنا کام آج بھی کر رہا ہے اور ہمارا محتاج نہیں ہے۔ قرآن پاک آج بھی پوری دنیا کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے، ہدایت کا ذریعہ ہے۔ اس پر یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ ابھی 2-3 سال ہوئے آکسفورڈ یونیورسٹی میں ایک نو مسلم دوست یحییٰ بیٹ نے اس موضوع کو اپنی ریسرچ کی کا عنوان بنایا ہے کہ مغربی دنیا میں جو لوگ مسلمان ہو رہے ہیں ان کے قبول اسلام کی سب سے بڑی وجہ قرآن پاک۔ یحییٰ بٹ مشہور انگریز خاندان بٹ خاندان کا، بٹ فیملی کا چشم و چراغ ہے۔ جان بٹ بی بی سی کے ڈائریکٹر جنرل رہے ہیں، ابھی چند سال پہلے ریٹائر ہوئے ہیں، ان کا بیٹا ہے یہ۔ مسلمان ہوا، مسلمان ہونے کے بعد اسلام کی خدمت ہی اس کا اوڑھنا بچھونا ہے، اور اس نے اس موضوع پر ڈاکٹریٹ کی ہے آکسفورڈ سے۔ اس کے تھیسس کا عنوان یہ تھا کہ یورپ میں، یورپین قوموں میں گزشتہ 10 سال کے دوران یورپین نسلوں کے جو لوگ مسلمان ہوئے ہیں ان کی تعداد کیا ہے، اور ان کے قبول اسلام کی وجہ کیا ہے۔ اس کا مقالہ مکمل ہو گیا ہے، خلاصہ اخبارات میں جو آیا۔ اس کی ریسرچ یہ ہے کہ گزشتہ 10 سال کے دوران یورپین نسلوں کے جو لوگ مسلمان ہوئے ہیں 13,000 کے لگ بھگ ہے، اور ان میں سے 80% وہ ہیں جو قرآن پاک سے متاثر ہو کر مسلمان ہوں۔ ان میں سے چند ایک کے ساتھ میرا رابطہ بھی رہا ہے، اب بھی ہے۔ میں قرآن پاک کے اعجاز کے اس پہلو پر، یہ قرآن پاک آج بھی ہدایت کا ذریعہ ہے اگر اس کو ہدایت کے لیے، رہنمائی کے لیے کوئی پڑھے گا تو،
دو تین واقعات آج کی گفتگو میں عرض کرنا چاہوں کہ قرآن پاک سے براہ راست متاثر ہو کر مسلمان ہوئے اور اسلام کی خدمت کر رہے ہیں. بیسیوں نو مسلموں سے اس ٹائپ کے دو مسلموں سے میرا رابطہ ہے, ملاقاتیں ہوئی ہیں, یحییٰ بٹ سے بھی ہوئی ہے. یحییٰ بٹ کو ہم نے لندن میں, ہمارا ایک فورم ہے ورلڈ اسلامک فورم, ہمارے دوست مولانا عیسیٰ منصوری اس کے چیئرمین ہیں, ہم نے یحییٰ بٹ کو ایک اعزازیہ سیمینار رکھا تھا اور اس سیمینار کا موضوع یہ تھا کہ نو مسلموں کو مغربی دنیا میں مسلمان ہونے کے بعد کیا مشکلات پیش آتی ہیں. وہ الگ موضوع ہے, میں اس پہ ابھی بات نہیں کروں گا, لیکن ہمارے یحییٰ بٹ نے بڑی فکر انگیز گفتگو کی. دو تین نو مسلم ان میں سے میں آج ذکر کرنا چاہوں گا اس پہلو پر کہ قرآن پاک آج بھی ہدایت کا ذریعہ ہے اور جو قرآن پاک کو ہدایت کی نظر سے پڑھتا ہے قرآن پاک آج بھی اس کی رہنمائی کرتا ہے. ایک تو میں ذکر کرنا چاہوں گا, امریکہ کی معروف نو مسلم خاتون ہیں ڈاکٹر ایم کے ہرمنسن, نو مسلم ہیں, خاتون ہیں, عالمہ ہیں, فاضلہ ہیں, اس وقت شکاگو یونیورسٹی میں ہیں اور اسلام کی خدمت کر رہی ہیں. مغربی دنیا میں اسلامی تعلیمات کے فروغ اور اسلامی علوم کے تعارف کے لیے مصروف ہیں. کیتھولک عیسائی تھیں, مسیحی تھیں, ماریا ہرمنسن ان کا نام تھا, ایم کے ہرمنسن اپنے خاندان کے حوالے سے کہلاتی تھی. مسلمان ہوئیں تو ماریا سے نام مجاہدہ رکھا, اب وہ مجاہدہ کے ہرمنسن ہیں اور ایم کے ہرمنسن کے نام سے معروف ہیں. ایم کے ہرمنسن کے نام سے ان کی ویب سائٹ بھی ہے, کوئی دوست دیکھنا چاہے تو دیکھ سکتے ہیں. یہ سن 89 میں ہمارے پاس گوجرانوالہ بھی تشریف لائی ہیں اپنے خامن ڈاکٹر محمد علوی کے ہمراہ. میں نے ان سے انٹرویو کیا تھا. گوجرانوالہ میں ان کی تشریف آوری کا پس منظر تو کچھ اور تھا. ایم کے ہرمنسن نے اسلام قبول کرنے کے بعد عربی سیکھی ہے, فارسی جانتی تھی, اردو جانتی ہیں, سنسکرت جانتی ہیں. ان کی تحقیقات کا عنوان شاہ ولی اللہ محدث دہلوی ہے. پی ایچ ڈی بھی شاہ ولی اللہ پر کی انہوں نے. ان کے تھیسس کا عنوان تھا مغربی دنیا میں شاہ ولی اللہ کے علوم کا تعارف, جس پر ڈاکٹریٹ کی انہوں نے سن ڈیاگو یونیورسٹی میں. اتفاق ایسا ہوا کہ ان کو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کے حوالے سے ڈاکٹریٹ کے مقالے میں جن کتابوں سے مدد ملی ان میں میرے چچا محترم حضرت مولانا صوفی عبدالحمید سواتی رحمۃ اللہ علیہ کی بھی بعض کتابیں ہیں. حضرت مولانا صوفی عبدالحمید سواتی رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور میں شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے علوم کے متخصصین میں سے تھے اور ان کا بڑا کام ہے, تحقیقی کام اس پر. ایک وجہ تو یہ بنی کہ وہ انہوں نے جب تشریف لائیں تو کہنے لگی کہ میں نے حضرت صوفی صاحب کی زیارت کرنی ہے, جن کا شاہ ولی اللہ پر کام ہے اور جن سے استفادہ کر کے میں نے ڈاکٹریٹ کی ہے سیڈیا کی یونیورسٹی میں. حضرت صوفی صاحب سے میں ملاقات کرنا چاہتی ہوں, زیارت کرنا چاہتی ہوں اور کچھ میرے مسائل الجھے ہوئے ہیں ان پر گفتگو کرنا چاہتی ہوں, وحدت الوجود اور اس قسم کے مسائل پر. فلسفیانہ, فلسفے کی ماسٹر تھی وہ, ان کی ماسٹر ڈگری فلسفے پر ہے اور ڈاکٹریٹ ان کی شاہ ولی اللہ پر ہے. بڑی باوقار خاتون تھیں, اب بھی ہیں. گجرانوالہ والے تشریف لائیں, حضرت صوفی صاحب سے ملاقات ہوئی, میں بھی تھا ملاقات میں, ان کے خاوند پروفیسر علوی بھی تھے, ہمارے گجرانوالہ کے پروفیسر عبداللہ جمال ہیں پرانے سینئر اساتذہ میں, وہ بھی تھے. لمبی گفتگو ہوئی. ان سے سوال ہوا کہ آپ مسلمان کیوں ہوئی ہیں. انہوں نے اپنی پوری داستان سنائی جس کا خلاصہ عرض کر دیتا ہوں. یہ ہمارا گوجرانوالہ میں ہمارا میگزین ہے الشریعہ, ماہنامہ الشریعہ,
گوجرانوالہ سے، اس میں یہ انٹرویو سن 89 میں تفصیل سے چھپا تھا، چھپ رہا ہے الحمدللہ، اسی نام سے ہماری ویب سائٹ بھی ہے اشریہ کے نام سے۔ اس نے بتایا کہ میں اس مسلمان کیوں ہوئی، کہتی کہ میں نے سنڈیاگو یونیورسٹی میں فلسفے میں ماسٹر ڈگری کی تھی، اس کے بعد مختلف ممالک میں مختلف یونیورسٹیوں میں جیسے لوگوں کا مزاج ہوتا ہے، کبھی وہاں کبھی وہاں، اسپین کی ایک یونیورسٹی میں کہتی ہیں کہ میں کوئی کورس کر رہی تھی، ہاسٹل میں ایک دن بیٹھی ہوئی، ریڈیو کی سوئی گھماتے گھماتے ایک جگہ سوئی رکی اور کوئی آواز آئی، آواز میں مجھے کشش محسوس ہوئی اور روح کا سکون محسوس ہوا، لیکن پتہ نہیں آواز کیا ہے اور پتہ نہیں کہ زبان کون سی ہے، کلام کیا ہے، لیکن دل میں کشش محسوس ہوئی۔ تھوڑی دیر سنی، کہتی مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے کوئی کھوئی ہوئی چیز میرے دل میں اتر رہی ہے، کسی چیز کی تلاش، ان کے الفاظ ہیں کہ کوئی چیز کسی چیز کی تلاش میں تھی، وہ مجھے مل گئی ہے اور آہستہ آہستہ میرے دل میں اتر رہی ہے۔ دو دن تین دن سنتی رہی، پھر میں نے پتہ کیا تو پتہ چلا یہ مراکو ریڈیو ہے اور مسلمانوں کی ہولی بک ہے، قرآن پاک ہے۔ میں نے سننے کا معمول بنا لیا، بڑا سکون آیا، بڑی طبیعت میں طمانینت محسوس ہو۔ پھر میں نے سوچا کہ اس کو اسٹڈی بھی کرنا چاہیے، میں نے قرآن پاک کا ترجمہ تلاش کیا، مجھے پکتھال کا ترجمہ مل گیا، اسٹڈی کرنا شروع کیا۔ پھر کہتی میرے دل میں خیال آیا کہ نہیں، اوریجنل سورس سے اسٹڈی کرنا چاہیے اصل زبان میں، سیکنڈ سورس ہے یہ ترجمہ، اوریجنل سورس سے مجھے اس کو اسٹڈی کرنا چاہیے۔ میں نے عربی زبان کا کورس کیا قاہرہ جا کر، 2 سال کا عربی سیکھی میں نے، بہت اچھی عربی بولتی تھی وہ، اور پھر قرآن پاک کا مطالعہ کیا اور قرآن پاک نے مجھے مسلمان کر، قرآن پاک سے کسی ذریعے سے رسائی ہو گئی۔ میں یاد کرتا ہوں کہ مغربی دنیا میں مسلمان ہونے والے لوگوں کی بڑی تعداد وہ ہے کسی حوالے سے قرآن پاک تک رسائی ہو گئی، قرآن پاک کو اسٹڈی کیا اور قرآن پاک نے انہیں مسلمان کر لیا۔ ان کا ایک میسج تھا جو اس زمانے میں بھی ان کے میسج کے طور پہ ہم نے چھاپا تھا، اور آج ان کے میسج کے طور پہ ہی میں نقل کرنا چاہتا ہوں۔ وہ یہ کہا کرتی ہیں کہ مغربی دنیا سے اسلام کی بات کرنی ہے تو شاہ ولی اللہ کی زبان سیکھو، شاہ ولی اللہ کا اسلوب سیکھو، مغربی دنیا کو اسلام شاہ ولی اللہ کے اسلوب میں ہی سمجھایا جا سکتا۔ اس زمانے میں انہوں نے میسج کے طور پہ کہا تھا، ہم نے چھاپا تھا، اور آج میں وہ ان کا میسج ہی نقل کر رہا ہوں۔ اس خاتون کو اللہ پاک نے یہ اعزاز بخشا ہے کہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے علوم کا انگلش میں ترجمہ کیا ہے اور حجت اللہ البالغہ کا انگلش ترجمہ مکمل کر کے چھاپ چکی ہیں، جو اہل زبان کے ہاں کہتے ہیں کہ بڑا اسٹینڈرڈ ترجمہ ہے۔ حجت اللہ البالغہ کا اردو ترجمہ بڑی مشکل ہوتا ہے، اور اس نے انگلش ترجمہ کیا ہے، اور اہل علم کہتے ہیں کہ بڑا اسٹینڈرڈ ترجمہ ہے جو اس خاتون نے، ایم کے ہرمنسن نے کیا ہے، اور دنیا میں شاہ ولی اللہ کے علوم کی مغربی دنیا میں ترجمان ہیں۔ اور ان کا کہنا یہ ہے کہ آج کی دنیا سے، بالخصوص مغربی دنیا سے اگر بات کرنی ہے تو شاہ ولی اللہ کا اسلوب سیکھو، شاہ ولی اللہ کا فلسفہ سیکھو، اور شاہ ولی اللہ کے اسلوب میں مغرب سے بات کرو۔ شاہ ولی اللہ کی بات مغرب سمجھتا ہے اور سمجھے گا، اور کسی اسلوب میں شاید آپ اسلام نہ سمجھا سکیں مغرب۔ ایک اور نو مسلم برطانیہ کے ہیں، مورس عبداللہ، ان سے بھی میری ملاقات ہوئی۔ اس نے اتفاق اسکاٹ لینڈ میں، جو برطانیہ کا ایک صوبہ ہے اسکاٹ لینڈ، اسکاٹ لینڈ میں ایک چھوٹا سا شہر ہے ڈنز میں رہتا ہے وہ۔ میری اتفاقیہ ملاقات یوں ہوئی کہ میرا بھانجا وہاں رہتا ہے، ڈاکٹر رضوان،
ڈاکٹر ہے، میرا حقیقی بانجا ہے، ٹنز میں رہتا ہے، ڈاکٹر ہے، میں اپنے جاتا ہوں کب کبھی تو بچوں سے ملنے کے لیے جاتا ہوں۔ حسن اتفاق ایسا ہوا کہ ایک دن میں نے لندن سے جانا تھا ٹرین پہ ڈنس، تو رضوان کا فون آیا کہ ماموں میں ڈیوٹی کی وجہ سے نہیں آ سکوں گا، تو ایک ساتھی بھیجوں گا ریلوے اسٹیشن پر، وہ آپ کو لے لے گا، ہے وہ نو مسلم، میں نے اس کو آپ کا پہچان کرا دی ہے، وہ آپ کو پہچان لے گا، آپ کو لے آئے گا۔ میں تو اسی لباس پہ ہوتا ہوں جہاں کہیں بھی ہوتا ہوں دنیا میں، جہاں کہیں یہی میرا لباس ہے۔ اس نے تعارف کرا دیا ہوگا۔ میں اور ٹرین سے اترا تو ایک چھوٹی چھوٹی داڑھی اور بالکل سادہ سے کپڑے پہنے ہوئے اور میری طرح بڑا، تو مولوی صاحب، میں نے کہا مولوی صاحب، رضوان، میں نے کہا رضوان چلو۔ مجھے دیکھنے میں یوں لگا کہ جیسے کوئی پٹھان ہے اور تبلیغی جماعت کے ساتھ چلا لگا گیا ہے۔ مجھے ظاہری پہلا تاثر میرا یہ تھا کوئی پٹھان ہے اور تبلیغی جماعت کے ساتھ چلا لگا گیا ہے، وہ ظاہری تاثر یہی تھا اس کے۔ بس اتنا ہی کہا مولوی صاحب، میں نے کہا مولوی صاحب، رضوان، میں نے کہا رضوان، میں اس کے ساتھ آ گیا۔ وہ نو مسلم تھا، یہ مورس عبداللہ، اسکاچ نہیں ہے، یہ انگریز ہے، یہ نیو کاسل کا تھا اور وہاں ہجرت کر کے چلا گیا۔ وہاں اس کی وجہ بھی اسے مجھے اس نے بتائی، مجھے پتہ چلا کہ نو مسلم ہے، اور نام میں نے سن رکھا تھا، تو میں نے بیٹے سے کہا بیٹا وہ اس کی میرا انٹرویو کرواؤ ذرا، میں تو الحمدللہ جرنلسٹ بھی ہوں اور کالم لکھتا ہوں روزنامہ پاکستان میں بھی اور روزنامہ اسلام میں بھی، 40 سال سے میرا جرنلزم سے بھی تعلق ہے۔ یہ ان کا انٹرویو میں نے تفصیلی روزنامہ پاکستان میں لکھا تھا، چھپ کیا تھا تو قسطوں میں، اس زمانے میں آج سے 10-12 سال پہلے کی بات ہے۔ تو میں نے رضوان سے کہا بیٹا میری ملاقات کرو آپ بورس عبداللہ سے، میں ذرا اس سے پوچھنا چاہتا ہوں۔ شام کو چائے پر بلا لیا اس نے اور ہم ایک گھنٹہ سوا گھنٹہ ہماری گفتگو ہوئی۔ میں نے مورس سے پوچھا، مورس تم عبد ال کون ہو، تمہارا تعارف کیا ہے، مسلمان کیسے ہوئے ہو، کیونکہ میرا تو انٹرسٹ ہے اس میں انٹرویو میں کہ میرا کالم بنے گا۔ اس نے کہا میں انگریز ہوں، نیو کاسل کا رہنے والا ہوں اور متعصب انگریزوں میں سے تھا، پیشے کے اعتبار سے انجینئر ہوں، مجھے میری تقسیم یوں ہو گئی کہ مجھے مشرق وسطی میں 2 سال کی میری ڈیوٹی لگی، یہ جاتے ہیں باہر ڈیپوٹیشن پر، بطور انجینئر کے میری 2 سال کے لیے قاہرہ میں ڈیوٹی لگی، 2 سال میں قاہرہ میں رہا بطور انجینئر کے، سول انجینئر کے۔ کہتا میرا ذوق یہ تھا کہ میرے ساتھ جو مسلمان انجینئر تھے نا، ان مسلمان انجینئر کے ساتھ میں مذاق اڑایا کرتا تھا، تم کیا ہو، تم سے تو، کہتے میرے الفاظ یہ ہوتے تھے، ہم تو تم سے کہہ رہا کہ سیور سسٹم سیٹ نہیں ہوا، تم اگر واٹر سپلائی تمہارا ٹھیک نہیں ہو رہا، تمہاری نالیوں کی صفائی نہیں ہو رہی ہے، ہم چاند پہ چلے گئے ہیں، ہم فلاں جگہ چلے گئے ہیں، مریخ پہ جا رہے ہیں، فلاں، یہ میرا لہجہ ہوتا تھا، طنز کا، تمسخر کا، میں بہت تنگ کرتا تھا انہیں کسی نہ کسی بہانے، تو یار کیا ہو تم، تو دنیا میں تمہاری کیا حیثیت ہے، ہم یہ ہیں، ہم یہ ہیں، وہ ہیں، یہ میرا لہجہ ہوتا تھا اور یہ میری گفتگو ہوتی تھی روزانہ شام کو، میں ان کو مذاق کا نشانہ بنایا کرتا تھا۔ کہتے ایک مصری انجینئر تھا، فہمی نام بتایا اس نے، فہمی قاہرہ کا تھا، مصری تھا، انجینئر تھا، مسلمان تھا۔ ایک دن وہ مجھے کہنے لگا، یار کیا مصیبت تم نے ڈالی ہوئی ہے، روز ہمیں تنگ کرتے ہو، ہم یہ چاند پہ گئے ہو نا، کیا تیر مارا تم نے چاند پہ، اس وقت تک چاند، اب تو مریخ پہ پہنچ گئے، اس وقت چاند تو چاند تک پر گئے تھے، یہ چاند پر مریخ پر جانے کی بات قرآن نے ہمیں بتا دی تھی 1400 سال پہلے۔ کہتا میں جی تو یوں میں چونکا، قرآن نے بات کی ہے؟ ان کہا ہاں قرآن نے بات کی ہے، بتلا سکو گے؟ ان کا بتلاؤں گا۔ یہ کہہ کے اس نے مجھے بریک لگائی، پھر میں جو روز لگا رہتا تھا، مجھے واقعتاً بریک لگی، میں نے سوچا کہ اگر قرآن نے بات 1400 سال پہلے خلا میں جانے کی، چاند پر جانے کی بات کی تھی، تو پھر کچھ مسئلہ ہے صحیح۔ تھوڑا سا میں ٹھٹکا، میں نے اس سے پوچھنا شروع کر، روز میں بات کروں گا، کدھر ہے کب بتاؤں گا۔
یہ بات اس کی مورث کی ہے. اس کا پہلا نام مورث تھا, عبداللہ نام رکھا, اب دونوں اکٹھے کر لیے اس نے, مورث عبداللہ کہہ رہا تھا وہ. پہلے اس کا نام مورث تھا, عبداللہ نام رکھا اسلامی, اور دونوں کا مورث عبداللہ کہہ رہا تھا وہ. کہتا میں روز اس سے پوچھتا کہ کدھر ہے, اس کے بتاؤں گا. کہتا ہے کہ یہ فہمی بڑا سمجھدار آدمی تھا, بہت دھیما بڑا سمجھدار آدمی تھا, بڑی ہوشیاری سے اس نے میرا کانٹا بدلا. اور میں یہ عرض کروں گا, دعوت میں حکمت ہوشیاری ہی زیادہ ضرورت ہوتی ہے اس کی. دعوت کی بنیاد حکمت پر ہوتی ہے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ. دعوت ڈنڈا مارنے کا نام نہیں ہے, دعوت حکمت کے ساتھ بات ذہن میں ڈالنے کی بات. تو بڑا سمجھدار آدمی تھا, اس نے مجھے قرآن پاک لا کے تھما نہیں دیا, میرا تجسس بڑا سلسپس بڑھاتا رہا میرا. وہ ایک دن میں نے تنگیا, دکھاؤ گے بھی کہ نہیں اس کا, اچھا چلو میرے ساتھ, مجھے لے گیا بازار. دو کا مکتب کتابیں دکانوں پر دو تین دکھائیں, ترجمہ تلاش کیا, قرآن پاک انگلش ترجمہ عبداللہ یوسف علی کا. وہ مجھے اس نے کہا کہ کہتا ہے پیسے خود دو, مفت میں دوں گا تو پڑھو گے نہیں تم. یہ بھی انسانی نفسیات ہیں, پیسے دو اس کو, مجھ سے پیسے دلوائے تاکہ مجھے اہمیت ہو. میں نے ترجمہ خریدا. کہتا ہے دو مہینے اس میں تم تلاش کرو, نہیں تلاش کرو گے تو میں بتا دوں گا. کہتا ہے اس بہانے اس نے مجھ سے قرآن اسٹڈی کروایا. بولو میں قرآن پڑھنے والا کون تھا؟ کہتے اس کو کہتا بڑی بڑا دانا آدمی تھا وہ. اس طریقے سے اس بہانے سے اس نے مجھے قرآن پاک اسٹڈی کروایا. جوں جوں میں قرآن پاک کے دو دو صفحے, تین تین صفحے, چار چار صفحے اسٹڈی کرتا گیا, قرآن پاک مجھ پر دنیا کی حقیقتیں کھولتا چلا گیا. ابھی میں سورہ بقرہ ختم نہیں کی تھی کہ میرے دل سے آواز آئی کہ مورث وہ حوالہ ہے یا نہیں, یہ بتاؤ جو پڑھا ہے یہ کیا ہے. جتنا پڑھا ہے یہ کیا ہے. میرے دل سے آواز آئی کہ جس کو ہم نیچر کہتے ہیں یہی ہے, جس کو ہم فطرت کہتے ہیں یہی فطرت ہے, یہی اسی کا نام نیچر ہے جو قرآن باتیں کرتا ہے. میں نے اسے کہا, ملا اسے, میں نے کہا یار بات سنو, حوالہ دکھاتے ہو اور نہیں دکھاتے, مجھے کلمہ تو پڑھاؤ. کہتا ہے اس نے فہمی نے استدلال قرآن پاک کی ایک آیت سے, اس کا ایک خاص ذوق ہے اس کا, اس نے مجھے وہ خلا میں جانے کی بات کا ذکر کیا کس آیت کے حوالے سے, اور مجھے اس طریقے سے لایا وہ قرآن پاک اسٹڈی کرنے کی طرف, اور مجھ سے قرآن پاک کا مطالعہ کروایا اس نے. اس معنی وہ آیت کریمہ سورۃ الرحمن کی ہے, یا معشر الجن والانس ان استطعتم من تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. اس کا ترجمہ اس نے یہ کیا کہ اے جنوں اور انسانوں کے گروہ, اگر تمہارے بس میں ہو کہ زمین و آسمان کے مظاہر سے نکل سکو تو نکل جاؤ. لا تنفذون الا بسلطان کا ترجمہ یہ کیا کہ جہاں بھی جاؤ گے سلطنت تو اللہ کی ہوگی. لا تنفذون الا بسلطان کا ایک ترجمہ یہ بھی ہے, اسی کو اس نے بنیاد بنایا کہ لا تنفذون الا بسلطان, نہیں نکل سکو گے بازار میں, جہاں بھی جاؤ گے وہاں سلطنت کس کی ہوگی؟ اللہ ہی کی ہوگی. اس نے کہا میں وہاں سے واپس اب جب آیا اپنے شہر نیو کاسل میں, تو میں نے ایک مسجد میں جا کے اعلان کیا. کہتا ہے اسلام قبول, اگر میں نے براہ راست قبول نہ کیا ہوتا تو شاید میرے اعلان کا ریئیکشن مجھے واپس جانے پہ مجبور کر لیتا. یہ بھی ہمارا ایک المیہ ہے. اس کے الفاظ یہ ہیں, اگر مجھے قرآن نے مسلمان نہ کیا ہوتا تو میرے مسلمان ہونے کے اعلان پر جو ریئیکشن مجھے نظر آیا وہ شاید مجھے واپس جانے پہ مجبور کر لیتا. میں نے ایک مسجد میں اعلان کیا میں مسلمان ہو گیا ہوں, نماز میں جمعے کی نماز میں شریک ہوا, میرے ساتھ بیوی بھی ہو گئی. تو شام کو دوسری مسجد والے آ گئے کہ یہ اعلان بڑی مسجد میں آ کے کرنا تھا, اس مسجد میں کیوں کیا ہے. صبح کے ایک تیسری مسجد والے آ گئے,
تم نے ادھر کیا کیا ہمارے پاس آ کے کرنا تھا، یہاں اعلان کرو کہ میں ان کے ساتھ مسلمان ہوا ہوں. کہتے تین چار دن میرے اس کشمکش میں گزرے، کبھی وہ مجھے کھینچ رہا ہے، کبھی وہ مجھے کھینچ رہا ہے، کبھی وہ مجھے کھینچ رہا ہے. کہتے چونکہ مجھے قرآن پاک نے براہ راست مسلمان کیا تھا اس لیے میں پریشان نہیں ہوا، البتہ مجھے نیو کاسل چھوڑنا پڑ گیا. میں اس کشمکش سے بچنے کے لیے میں ڈنز میں بیٹھا ہوں، ایک چھوٹا سا فارم ہے، بکریاں چراتا ہوں. اور حدیث اس کو یاد تھی کہ وہ حضور نے فرمانا کہ وہ آدمی یہ ایمان بچانے کے لیے کہاں جائے گا، پہاڑیوں میں اور بکریاں چرا کر. میں وہ اس حدیث پہ عمل کر رہا ہوں. کہتے ایک چھوٹا سا فارم میں نے بنا رکھا ہے، بکریاں رکھی ہوئی ہیں، اور یہاں لوگوں کو قرآن پڑھاتا ہوں اور بکریاں چراتا ہوں اور بیوی بچوں سمیت گزارا کرتا ہوں، اور سوسائٹی میں جانے سے ڈرتا ہوں کہ پھر وہ مسجد ہمارے کھینچ اتانی شروع کر دیں گے. یہ کہے گا ہمارے ساتھ کھڑے ہو، دوسرا کہے گا ہمارے ساتھ کھڑے ہو، تیسرا کہے گا ہمارے ساتھ کھڑے ہو. یہ دوسرا آدمی ہے جس کے میں نے مورس عبداللہ. ایک تیسرا آدمی بھی ذکر کرنا چاہوں گا، میری ملاقات اس سے نہیں ہے لیکن اس کا واقعہ میں نے پڑھا ہے. ہمارے برصغیر کے ممتاز دانشوروں میں ایک دانشور گزرے ہیں، ڈاکٹر محمد حمید اللہ رحمہ اللہ تعالی، ریاست حیدرآباد کے بڑے اساتذہ میں سے تھے، بڑے اہل علم میں سے تھے. اللہ پاک نے اس شخص سے بڑا کام لیا ہے. پاکستان آئے تھے، یہاں سے چلے گئے پیرس میں جا کے بیٹھ گئے. جب حیدرآباد دکن کا وہ خلفشار مچا ہے، اور یہ پیرس جا کے بیٹھ گئے، نصف صدی پیرس میں گزاری ہے، شادی نہیں کی. پیرس میں ایک ڈیرا بنا کر فرینچ زبان سیکھی ہے، اور فرینچ میں قرآن پاک کا پہلا ترجمہ ڈاکٹر حمید اللہ نے کیا. فرانسیسی زبان میں سب سے پہلا ترجمہ قرآن پاک کا ڈاکٹر حمید اللہ نے کیا رحمہ اللہ. ان کے وفات کے بعد جو ان کی یادداشتیں اور ان کے بارے میں معلومات چھپی ہیں، ان میں دو باتیں ذکر کرنا چاہوں گا. ایک تو یہ چھپا ہے کہ ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کے ہاتھ پر پیرس کے اس قیام کے دوران جن لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے ان کی تعداد 30,000 سے زیادہ. اللہ جس سے کام لے لے. پرانے زمانے میں سنا کرتے تھے اللہ والا وہاں کے بیٹھ گیا، اس نے 1,000,000 مسلمان کر دیے، 50,000,000 مسلمان ہو گئے، 15 شاہجہاں معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، سید علی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ. لیکن اس زمانے میں ہم نے ڈاکٹر صاحب کو میں نے دیکھا ہے، زیارت کی ہے، اور ہماری خط و کتابت بھی رہی ہے. ابھی چند سال پہلے فوت ہوئے ہیں. ان کی یہ جو جائیداد چھپی ہوئی ہے کہ ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے والے فرانسیسیوں کی تعداد 30,000 سے. ان کی یادداشتوں میں سے ایک یادداشت، ایک آدمی مسلمان ہونے آیا، بڑا دلچسپ واقعہ ہے قرآن پاک کے حوالے سے، قرآن پاک کے اعجاز کے حوالے سے. کہتے ڈاکٹر صاحب لکھتے ہیں کہ ایک آدمی مسلمان ہونے آیا، فرانس کا پیرس کا معروف آدمی تھا. کہتے جی مجھے کلمہ پڑھا ہے. آپ ڈاکٹر صاحب معروف تھے کہ اسلام کی بات سمجھنے، ان سے پوچھیں. اور میں نے کہا جی تعارف کروائیے اور وجہ بتائیے. اس نے اپنا تعارف کروایا، نام بھی ذکر ہے واقعہ میرا کہ مجھے نہیں یاد وہ نام. کہتے میں فرینچ کا اپنے وقت کا سب سے بڑا میوزک ماسٹر ہوں، گلوکار ہوں، مجھ سے اچھا فرینچ میں گانے والا کوئی نہیں ہے. سو میری سی ڈی ڈی وی ڈی میں چلتی ہیں دنیا میں، میں فرانسیسی زبان کا سب سے بڑا موسیقی کار ہوں، گلوکار بھی ہوں. تو میرا تعارف یہ ہے، قبول اسلام کی وجہ کیا ہے؟ میں نے کہا ایک دن میں ایک عرب ملک کے سفارت خانے کا پیرس میں قومی دن کی تقریب تھی، مجھے بھی بلایا تھا، میں بھی گیا، میں بھی بڑا آدمی تھا. وہاں میں نے اس کی زبان میں بات کر رہا ہوں، وہاں میں نے دیکھا کہ قومی تقریب تھی ان کی، اور ایک طرف ایک صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور کچھ پڑھ رہے ہیں، اس کے الفاظ میں کچھ گا رہے ہیں، ارد گرد کچھ لوگ بیٹھے جھوم رہے ہیں.
کوئی صاحب بیٹھے ہیں درمیان میں گا رہے ہیں اس کی زبان میں اور کچھ لوگ ارد گرد بیٹھے ہوئے وہ جھوم رہے ہیں. کیونکہ میرا فن تھا میں قریب کہیں کیا ہو رہا ہے. میں نے جا کے دیکھا کہ وہ صاحب میں اس کی اصطلاح بول رہا ہوں گا رہے ہیں اور بڑی عجیب سی بات ہے اور مجھے بھی آواز میں کشش محسوس ہوئی اور میں بھی سنتا رہا تھوڑی دیر. میں سنتا رہا اور یہ چیک کرتا رہا اپنے فن کے حوالے سے کہ یہ میوزک کون سا ہے, یہ فرنچ ہے, انگلش ہے, اسکاچ ہے, جرمن ہے, یہ کون سے میوزک میں یہ صاحب گا رہے ہیں. لیکن میں سمجھ نہیں پا رہا. میں نے ان سے پوچھا کہ یہ محفل عام دنوں میں بھی ہوتی کتنا ہوتی رہتی ہے؟ کہ مجھے بلایا کرو یار. کہتے میں نے 3-4 محفلیں اٹینڈ کی مختلف مواقع پر اور میں اسٹڈی کر کے جاتا تھا کہ آج میں نے یہ ضرور چیک کرنا ہے کہ یہ کون سا میوزک ہے. رشین ہے, چائنیز ہے, پشتو ہے, فارسی ہے, کیا ہے یہ, آخر کوئی ہوگا. مزہ بڑا آ رہا ہے, لطف بڑا محسوس ہو رہا ہے, سکون محسوس ہو رہا ہے, لیکن پتہ نہیں چل رہا کہ یہ میوزک کون سا ہے. فن کے اعتبار سے پتہ نہیں چل رہا کون سا میوزک ہے. کہتے ایک دن میں نے اس کے بقول محفل ختم ہوئی تو میں نے میوزک ماسٹر کو پکڑ لیا. قاری صاحب تھے, قاری صاحب سلاوت کر رہے تھے. اس نے کہا میں نے میوزک ماسٹر کو پکڑ لیا. میں نے کہا یہ کیا گا رہے تھے یار تم, اور کون سا میوزک ہے یہ؟ کہ سارے قاعدے ضابطے میں جانتا ہوں, میں اس فن کا ماسٹر ہوں, سارے میوزک سے واقف ہوں, کوئی کسی میوزک کے قاعدے فٹ نہیں آ رہے اور بڑا اچھا سنا رہے ہو, بڑا مزہ آتا ہے, بڑا سکون ہے. آخر کون سا میوزک ہے, کون سی زبان ہے, کیا پڑھتے ہو تم؟ اس نے کہا یار کوئی میوزک نہیں ہے, اللہ کا کلام ہے. لہجہ بھی, یہ کتاب بھی الہامی ہے اور لہجہ بھی الہامی ہے, انسانوں کا بنایا ہوا لہجہ نہیں ہے. یہ کلام بھی کیا ہے؟ الہامی ہے. اور جس کو تم میوزک کہہ رہے ہو نا, یہ لہجہ بھی کیا ہے؟ الہامی ہے. اللہ کے پیغمبر نے ہمیں کلام دیا ہے اور اللہ کے پیغمبر نے پڑھنے کا طریقہ بتایا. یہ کلام بھی الہامی ہے اور لہجہ بھی کیا ہے؟ الہامی ہے. کہتے یہ تو میں طے کر چکا تھا پہلے ہی کہ یہ میوزک انسانی نہیں ہے, یہ الہامی ہی ہے. تو میں نے کہا یار اگر یہ میوزک الہامی ہے تو پھر کلام بھی الہامی ہی ہے. تو میں یہ فیصلہ کر کے آپ کے پاس آئے ہو, کلمہ پڑھائیے مسلمان کیجیے. تو میں نے یہ بات عرض کی ہے کہ قرآن پاک آج بھی ہدایت کا ذریعہ ہے. قرآن پاک آج بھی ہدایت کا ذریعہ ہے اور قرآن پاک اپنا کام کرتا جا رہا ہے, کرتا جا رہا ہے, کرتا جا رہا ہے. لیکن یہ بات تو ہے نا تلاوت کے حوالے سے, الفاظ کے حوالے سے, لہجے کے حوالے سے, کلام کے حوالے سے. میں دو باتیں اس میں اور شامل کرنا چاہوں گا. قرآن پاک اپنے میسج کے حوالے سے بھی اپنا کام کر رہا ہے اور آج ہدایت کا ذریعہ ہے. اپنے معنی اور مفہوم کے اعتبار سے بھی قرآن پاک یہی کام کر رہا ہے دنیا میں, ہم کریں نہ کریں. قرآن پاک ہمارا محتاج تو نہیں ہے نا کہ ہم کریں گے تو قرآن کا کام ہوگا, نہیں کریں گے تو نہیں ہوگا. میں دو تازہ حوالے آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ قرآن پاک اپنے مفہوم کے حوالے سے اور اپنے میسج کے حوالے سے بھی آج ہدایت کا سرچشمہ ہے, ہدایت کا ذریعہ. یہ اس وقت دنیا میں دو بڑے اہم موضوعات ہیں کرنٹ ایشوز میں, ایک معاشی بحران, دنیا میں جو دنیا کا عالمی معیشت کا نظام بحران کا شکار ہے, اس پر اسٹڈی ہو رہی ہے. دہلی سے ایک سہروزہ اخبار نکلتا ہے, سہروزہ دعوت, میں پابندی سے اس میں اس قسم کی رپورٹیں بہت چھپتی ہیں. پچھلے سال اس پہ ایک رپورٹ چھپی کہ اس عالمی معیشت کے بحران پر پاپائے روم نے, ویٹیکن سٹی میں پاپائے روم پوپ بینیڈکٹ نے ایک گروپ بنایا معاشی ماہرین کا کہ اس پہ غور کرو اور اس پہ بتاؤ کہ کیا کرنا چاہیے.
اٹلی کے معاشی ماہرین تھے جن کا اسٹڈی گروپ بنا. انہوں نے اس پر رپورٹ دی. رپورٹ ویٹیکن سٹی کے سرکاری ترجمان میں چھپی. اس رپورٹ کا ایک اقتباس سردار دعوت دہلی نے چھاپا اس کے حوالے سے. یہ تھا, انہوں نے لکھا کہ موجودہ معاشی بحران زیادہ دیر چلنے والا نہیں ہے. بیساکھیوں کے سہارے ببل اکانومی کب تک چلے گی؟ کریڈٹ اکانومی, ببل اکانومی سہاروں سے کب تک چلے گی؟ یہ زیادہ دیر چلنے والا نہیں ہے. اور انہوں نے لکھا کہ دنیا میں اگر معاشی نظام کو, دنیا کی معیشت کو کسی صحیح ٹریک پہ, متوازن ٹریک پہ لانا ہے نا, تو ان معاشی اصولوں کو اپنانا ہوگا جو قرآن نے بیان کی. اس کے سوا کوئی راستہ نہیں. ان معاشی اصولوں کی طرف آنا ہوگا جو کس نے بیان کیے ہیں؟ قرآن نے. ان کا مطلب غیر سودی سسٹم پر. آج دنیا 200 سال 300 سال سے سود کھا کے آج خود اس نتیجے پہ پہنچی ہے کہ سودی معیشت نے ہمیں نقصان پہنچایا ہے, فائدہ نہیں دیا. اور جب وہ قرآنی معاشی اصولوں کی بات کرتے ہیں تو مراد ان کی غیر سودی نظام ہوتا ہے. آج دنیا واپسی کے راستے تلاش کر رہی ہے کہ سودی سسٹم سے, اس جال سے جان کیسے چھڑائیں. لیکن یہ میرا موضوع نہیں ہے کسی اور وقت میں. یہاں صرف اتنی بات آج یاد کروں گا کہ یہ ویٹیکن سٹی کے سرکاری ترجمان میں اٹالین معاشی ماہرین کی اسٹڈی گروپ کی رپورٹ چھپی, اور اس پہ یہ کہا گیا ہے کہ اگر دنیا کو معاشی طور پر کسی صحیح ٹریک پہ لانا ہے تو کون سے اصول اپنانے ہوں گے جو کس نے بیان کیے ہیں؟ قرآن. قرآن پاک آج بھی ہدایت کا ذریعہ ہے. قرآن پاک آج بھی اپنا کام کر رہا ہے, ہم کریں یا نہ کریں. قرآن پاک اپنا کام کر رہا ہے. ایک حوالہ اور شامل کرنا چاہوں گا. آج دنیا کے بڑے مسائل میں پولیوشن کا مسئلہ, آلودگی کا مسئلہ, ماحولیاتی آلودگی, پانی خراب ہو رہا ہے, مٹی خراب ہو رہی ہے, ہوا خراب ہو رہی ہے, اور ہمارے سائنسدان ہمیں ڈرا رہے ہیں مسلسل, اور ٹھیک ڈرا رہے ہیں کہ آئندہ 10 سال کے بعد آپ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوگا کہ پینے کا پانی ایک گلاس کہاں سے ملتا ہے. اور سمندر کے کنارے بھی یہی مسئلہ ہوگا کہ پینے کے لیے پانی کا گلاس کہاں سے ملے گا. آلودگی پھیل رہی ہے, تابکاری, کیمیاوی, ہوا سانس لینے کے قابل نہیں رہے گی, پانی پینے کے قابل نہیں رہے گا, زمین کاشت کے قابل نہیں رہے گی. یہ آہستہ آہستہ یہ بات ہو رہی ہے. اس پر دنیا پریشان بھی ہے. اور ایک بات اپنے لہجے میں عرض کیا کرتا ہوں کہ ہم بادشاہ لوگ ہیں. ہم کائنات کے باقی سیاروں میں زندگی کے آثار تلاش کرتے پھر رہے ہیں. چاند پہ ہم اس لیے گئے تھے, اور ربع صدی تک یہی سوچ سکتے ہیں رہنے کے قابل ہے کہ نہیں ہے, مٹی کیسی ہے, فضا کیسی ہے, آکسیجن ہے کہ نہیں ہے. اب مریخ پہ جا بیٹھے ہیں اور وہاں بھی کیا تلاش کر رہے ہیں؟ مریخ پہ ہماری ریسرچ کا موضوع کیا ہے؟ آکسیجن ہے نہیں ہے, پانی ہے نہیں ہے, رہنے کے قابل ہے نہیں ہے. کہتے ہم بادشاہ لوگ ہیں, دنیا کائنات کے باقی سیاروں میں زندگی کے آثار تلاش کرتے پھر رہے ہیں, لیکن اپنی زمین پر زندگی کے آثار کو کون برباد کر رہا ہے؟ یہ پانی خراب ہو رہا ہے, مٹی خراب ہو رہی ہے, ہوا خراب ہو رہی ہے, آلودگی پھیل رہی ہے, کون پھیلا رہا ہے؟ فرشتے تو نہیں پھیلا رہے, خود ہی کر رہے ہیں. اپنے گھر کا بیڑا گھر کر رہے ہیں, دوسرے گھروں میں جگہ تلاش کرتے پھر رہے ہیں. خیر, اس پر ایک گزشتہ سال جون میں نیو یارک میں انٹرنیشنل کانفرنس ہوئی اس مسئلے پر. ایک ایشوز ہے, بین الاقوامی کانفرنسیں ہوتی ہیں, ان کا حل کیا ہے. اس میں جو معیار, جو طریقہ کار ان کا ہوتا ہے بین الاقوامی کانفرنس کا, جو لیول ہوتا ہے, جو معیار ہوتا ہے, اسٹینڈرڈ ہوتا ہے, وہ پتہ ہے آپ کو. وہاں ایک تقریر شہزادہ چارلس کی بھی تھی, برطانیہ کے ولی عہد.
ولیعہد ہونا باقی مسائل اس کے اپنے، لیکن یہ بات امر واقع ہے کہ اس وقت دنیا کے چوٹی کے دانشوروں میں ایک نام چارلس کا بھی ہے، وہ ریسرچ کرتا ہے، بات کرتا ہے، بڑی اچھی بات کرتا ہے، مسائل پہ تجزیہ کرتا ہے، اس کے کئی آکسفورڈ میں اور کیمبرج میں کئی لیکچر اس کے ہوئے ہیں، بڑے کئی اس کے لیکچر میں نے بھی چھاپے ہیں ترجمہ کر کے، بہت دنیا کے بڑے دانشوروں میں، بادشاہی اس غریب کے مقدر میں نہیں ہے لیکن باہر دنیا کے بڑے دانشوروں میں، ایک تقریر اس کی بھی ہے، اس تقریر کے جو اقتباسات مختلف چھلنیوں سے گزر کر امریکن پریس میں آئے ہیں، اتفاق سے میں بھی ان دنوں وہی تھا، نیو یارک میں تھا، جو اقتباسات امریکن پریس میں میں نے پڑھے ہیں، ان کا ایک جملہ، اس نے کہا ماحولیات کے حوالے سے اگر دنیا کو کسی بڑی تباہی سے بچانا چاہتے ہو تو ان معاشرتی احکام اور قوانین کی طرف رجوع کرنا ہوگا جو قرآن نے بیان کی، ان معاشرتی اصولوں اور احکام کی طرف آنا ہوگا جو کس نے بیان کیے ہیں، قرآن نے بیان کیا، ادھر باپ ادھر جانا ہوگا، اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو آج کی اس محفل میں میں نے صرف ایک پہلو پر کچھ توجہ دلانے کی کوشش کی ہے کہ قرآن پاک کل بھی ہدایت کا ذریعہ تھا، آج بھی ہدایت کا ذریعہ ہے، قرآن پاک کے الفاظ بھی، اس کا میسج بھی، اس کا نظام بھی، اس کے احکام بھی اور اس کے قوانین بھی آج بھی ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ آخری بات یاد کرنا چاہوں گا کہ قرآن تو اپنا کام کر رہا ہے، وہ تو ہمارا محتاج نہیں ہے، اپنے راستے بنا رہا ہے، وہ قرآن علم ہے، قرآن نور ہے، قرآن روشنی ہے، روشنی اپنا راستہ خود بناتی ہے، میں اس کی ایک مثال دیا کرتا ہوں، روشنی بھی اور خیر بھی اپنا راستہ خود بناتا ہے، اب پانی کا راستہ کوئی روک سکتا ہے؟ پانی کا راستہ روکیں گے وہ کناروں سے نکل جائے گا، کنارے بھی بند کر دیں گے زمین میں رسک کر دوسری جگہ جا نکلے گا، نیچے کا راستہ بھی بند کر دیں وہ ہوا میں اڑ کر دوسری جگہ جا کے برس جائے گا، پانی کو کون روک سکتا ہے؟ زمین میں رسے گا دوسری جگہ نکل جائے گا، وہاں بھی سارے راستے بند کر دیں آپ، ہوا میں اڑے گا دوسری جگہ جا کے برس جائے گا۔ قرآن رحمت ہے، قرآن نور ہے، قرآن پاک علم ہے، نہ علم کا راستہ کسی سے رکا ہے، نہ ہوا کا راستہ کوئی روک سکتا ہے، نہ رحمت کا راستہ کوئی روک سکتا ہے، نہ پانی کا راستہ کوئی روک سکتا ہے، قرآن پاک اپنا کام کرتا جا رہا ہے اور کرتا رہے گا۔ مجھے اور آپ کو اس پہ نقطے پہ غور کرنا چاہیے کہ قرآن تو اپنا کام کر رہا ہے، ہم بھی کچھ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، بس اس نقطے پر غور کی دعوت دیتے ہوئے آج کی اس گفتگو کا اختتام کرتا ہوں۔ اللہ پاک یہ خیر کا سلسلہ جاری رکھیں اور ہم سب کو اس سے استفادے کی توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ایک بات ہے کہ مغرب اس بات کی طرف آ رہا ہے کہ قرآن جو ہے اس کا علم اور اس کے اصول جو ہے انہیں اپنانا چاہیے، اور وہ مختلف طریقوں سے لیبل اسلام کا نہیں لگاتے ہیں لیکن اس چیز کو اپناتے جا رہے ہیں، نظم و ضبط کے سلسلے میں، کھانے پینے کے سلسلے میں، ہر طریقے سے معاشرتی معاشی اور جہاں تک کہ سودی نظام ہے، یہ چونکہ ان کا ایک چیلنج ہے اور اس بنیاد پر انہوں نے اپنی اکانومی کی بنیاد رکھی ہے، اس لیے وہ اس سے ہٹنا نہیں چاہتے، اس کے مختلف راستے سے نکالتے ہیں، کبھی وہ پرائیویٹ کیپیٹل پارٹنرشپ پہ آتے ہیں، کبھی کس پر آتے ہیں، آج کل جیسے پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہے ہیں۔ اس طریقے میرا تعلق درس تدریس سے ہے اور میرا بزنس ایڈمنسٹریشن سے میرا تعلق رہا ہے، میں رہوں ابھی بھی، مختلف فورم پر اس سلسلے میں گفتگو ہوتی ہے، اس بات کو تو وہ تسلیم کرتے ہیں لیکن جب وہ ہماری رہائش بود و باش کی طرف آتے ہیں اس کو ہمارا ٹارگیٹ بناتے ہیں، کہتے ہیں کہ اسلام تو بہت اچھا ہے، مسلمان کو دیکھ کر پھر تکلیف ہوتی ہے۔ میں نے ابھی پچھلے دنوں بھی ایک مضمون پڑھا، ایک شخص مسلمان ہوا
اور سے پھر اتنی اذیتیں برداشت کرنی پڑی, اتنی پریشانیاں معاشرے سے تو ملتی ہی ہیں اور دیگر ماحول سے بھی اس لیے ملی کہ وہ اس طرف سے ہٹا. تو ہم کس طریقے سے اپنے آپ کو تبدیل کریں کہ ہم اس عمل پر پورے اتر سکیں اور اس معیار پر ہم آ سکیں کہ ہم مغرب کو کم از کم اپنا ایک نمونہ دکھا سکیں. میں اس کو دو گزارشات کروں گا. آپ کا بہت اہم سوال ہے. ایک تو واقعہ عرض کروں گا, کوئی آج سے 20 سال پہلے برطانیہ کا شہر ہے لیسٹر, اس میں مسلمانوں کا ادارہ اسلامک فاؤنڈیشن, وہاں کی ایک تقریب تھی. اس وقت وہاں کے برٹش پارلیمنٹ کے ممبر تھے جم مارشل, وہ اس تقریب کے مہمان خصوصی تھے. علاقے کے ایم پی تھے, ممبر پارلیمنٹ تھے, اور مسلمانوں کی تقریب تھی. وہ تقریب تھی بوسنیا کے مظلوم مسلمانوں کے حوالے سے, اس دور کی بات ہے. جم مارشل نے تقریر میں ایک بات کہی جو آپ کی بات کی تائید میں اس کو نقل کرنا چاہ رہا ہوں. اس نے کہا کہ دیکھو, چونکہ اہل علم کا مجلس تھا, محفل تھی, سارے سیمینار تھا, بڑا علمی قسم کا, پروفیسر خورشید صاحب کا ادارہ ہے وہ, ہمارے پروفیسر خورشید صاحب جو ہیں سینٹ کے. اس نے کہا کہ دیکھو, ہم مغرب والے اسلام کی بات سننا چاہتے ہیں, اسلام کو سٹڈی کرنا چاہتے ہیں, بالکل ہم تیار بیٹھے آپ کی بات سننے کے لیے, کہ ہمارا ایک کنفیوژن دور کر دیں. وہی جو آپ نے ذکر کیا. اس نے کہا کہ ہمارا کنفیوژن کیا ہے؟ اس نے کہا اسلام کی بات ہمارے بڑے جو نسل بعد نسل ہمیں بتاتے چلے آ رہے ہیں, اسلام کی وہ تصویر بالکل الگ ہے. ہمیں جو نسل بعد نسل سمجھا اسلام یہ ہے وہ ہے, وہ ایک الگ پکچر ہے. ہم بھارت پڑھے لکھے لوگ ہیں, سرچ کرتے ہیں, اسٹڈی کرتے ہیں. جب اسٹڈی کر کے اوریجنل سورسز سے اسٹڈی کرتے ہیں تو ایک اسلام کی تصویر ہمارے ذہنوں میں جو آتی ہے, یعنی پکچر بنتی ہے, وہ اس سے مختلف ہے جو ہمارے بڑے بتاتے آ رہے ہیں. لیکن جب ہم موجودہ مسلمانوں کو دیکھتے ہیں تو ایک تیسری پکچر سامنے آ جاتی ہے. نہ وہ ایک نئی تیسری پکچر سامنے آتی ہے کہ ہمیں کوئی اور پکچر بتائی جاتی ہے, اسٹڈی کر کے کوئی اور پکچر بنتی ہے, اور مسلمانوں کو دیکھ کر ایک نئی پکچر بن جاتی ہے. یہ تین پکچر ہیں, یہ کنفیوژن آپ ہمارا دور کر دیں, اسلام کی بات ہم سننے کو تیار. یہی بات, اصل بات یہ ہے کہ دعوت کا اس زمانے میں بھی یہی, حضور کے زمانے میں بھی اور صحابہ کے زمانے میں اور تابعین کے زمانے میں اور حضرت صوفیاء کرام کے زمانے میں بھی, دعوت میں الفاظ کم کام دیتے ہیں اور عمل زیادہ کام دیتا. ہم دعوت کا عمل نہیں بن رہے کہ ہمیں دیکھ کر, لوگ ہمیں دیکھ کر مسلمان ہوتے تھے, باتوں سے بھی متاثر ہوتے ہوں گے, لیکن زیادہ مسلمان ہوتے تھے ہمیں دیکھ کر, اچھے لوگ ہیں یار ہمیں بھی. یہ خدا کرے کہ ہم کوئی صورت پیدا کر سکیں. ابھی تک ہم اس کی کوشش ہو رہی ہے کہ ہم ایک اچھا نمونہ بن سکیں. جس دن ہم عملی پکچر صحیح کر سکیں اپنی دنیا کے لیے, دنیا اس وقت اسلام کی اور ہدایت کی تلاش میں ہے, رکاوٹ ہم ہیں, ہماری زبان نہیں, ہمارا عمل. کہ ہم وہ پکچر نہیں دکھا رہے ان کو کہ جس کو دیکھ کر وہ کہے کہ اچھے لوگ ہیں. یہ کوشش کی کرنی چاہیے, اللہ کرے کہ ہم اس قابل ہو جائیں. میرا سوال یہ ہے کہ قرآن ہدایت کا سر چشمہ ہے سب کے لیے, امیر غریب, عالم جاہل سب کے لیے. ایک سادہ مسلمان وہ کس طرح مختصر انداز میں قرآن, کہ جس طرح انگریز پر قرآن نثر انداز ہو جاتے, ایک سادہ مسلمان وہ اس قرآن سے کس طرح فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ کوئی ایسا طریقہ ہو کہ وہ پڑھ کر اس کے فطری انداز میں اس کو سمجھ. پڑھنے کے لیے تو وہی ضروری ہے اوریجنل جو ڈاکٹر ہم کے ہرمنسن نے کیا تھا کہ قرآن کی زبان پر, اس کے تقاضوں پر. لیکن سادہ مسلمان تو اہل علم کے ذریعے ہی سمجھے گا. اگر اہل علم میں سے صحیح رخ پہ کام کرنے والوں سے رابطہ جڑ جائے گا تو رہنمائی ملے گی اس کو, آج بھی ملتی ہے. نہیں, درست سمجھنا اور چیز ہے, سمجھانا اور چیز ہے. کتاب سے دیکھ
نہیں درس دینا اور چیز، تفہیم کا دائرہ اور ہے، سمجھنے کا دائرہ اور ہے، سمجھانے کا دائرہ اور ہے. اتحاد امت کا ہم پریکٹیکل کیسے پاکستان میں جو نفاذ کر سکیں گے؟ اتحاد امت ہو، اپنی اپنی اغراض چھوڑ دیں، تیار ہو جائے گا. سادہ سا نسخہ ہے، سادہ، بہت مشکل ہے. اپنی اپنی طبقاتی اور گروہی اغراض سے تھوڑا سا دس پردار ہو جائے، سب کچھ ہو جائے. ہم اتحاد چاہتے ہیں لیکن اپنی شرطوں پر. ہر آدمی اتحاد چاہتا ہے اپنی شرطوں پر. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں کہ ہم سب واجبات نماز پڑھنا چاہتے ہیں بشرطے کہ امام میں ہوں. تو ظاہر بات ہے کہ امام تو ایک ہی بنے گا، باقی تو مقتدی بننا پڑے گا. یہ اس کے لیے تیار نہیں ہے. نئے زمانے کے تقاضے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ علم کا راستہ، دانش کا راستہ، علم کا راستہ، حکمت کا راستہ. کھلا کام ہو رہا ہے، ایسے نہیں میں مایوسی کی بات نہیں کرتا، بالکل کام ہو رہا ہے. تھوڑا سا اور ذرا محنت کی اور رابطوں کی ضرورت ہے. دنیا میں بہت سے حلقوں میں صحیح رخ پہ کام ہو رہا ہے، باہمی رابطے، ذرا تھوڑا سا توجہ کے ساتھ، حکمت کے ساتھ اس کو مربوط کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر غلام مصطفیٰ انہوں نے جو کتابیں چھاپی ہیں وہ اور حضرات نے علماء بھی چھپی ہے کتابیں، دونوں میں فرق جو ہے؟ نہیں، تعبیر میں تو فرق ہوتا ہی، نیچرل بات ہے. قرآن پاک کی تفسیر بھی وہ مفسر اپنے انداز میں کرے گا، تعبیر میں فرق ہوتا ہے، لیکن بلاجی طالبات تو ایک ہی ہیں. تعبیر میں تو فرق ہوتا ہے، میں اپنے لہجے میں بات کروں گا، آپ اپنے لہجے میں بات کریں گے، لیکن بات ایک ہے تو کوئی فرق کی بات نہیں ہے. تو حجت اللہ ہے، بہت سی کتابیں، اگر بنیاد جو خود جس کو خود بنیاد بناتے ہیں حجت اللہ ہے. عدالت الخفا ہے، فیض الرحمین ہے، بدور بازگاہ ہے، بہت سی کتابیں ان کی مختلف پہلوؤں پر. آپ اکابرین کو دیکھتے ہیں، آپ ماشاء اللہ ایک طرف آپ کے اکابرین ہیں، اس سے محبت اور ان سے استفادہ حاصل کیا، دوسری طرف آپ جدید زمانے کو بھی دیکھتے ہیں اور آپ کا جانا آنا پوری دنیا میں ہے، تو اب کیا پاکستان کے مسلمانوں کے لیے پیغام دینا چاہتے ہیں؟ تین ہی حلقے ہمیں وقت کے ضرورت. دیکھیں دو باتیں ہیں، اپنے ماضی سے، اپنے روایت سے پختگی کے ساتھ وابستہ رہنا چاہیے، لیکن وقت کے تقاضوں کو ملحوظ رکھ کر ان کو ایڈجسٹ بھی کرنا چاہیے. ہم وقت کے تقاضوں کو نظر انداز کریں گے تب بھی غلط کریں گے، اور تقاضوں میں بہہ جائیں گے تب بھی غلط کریں گے. اپنی روایت کے ساتھ، اپنے ماضی کے ساتھ، استحکام کے ساتھ وابستہ رہیں، لیکن جو آج کے تقاضے ہیں ان کو آج کے ماحول میں سمجھیں. ہمارا کلمیہ یہ بھی ہے کہ ہم آج کے تقاضوں کو ایک صدی پہلے کے ماحول میں سمجھنا چاہتے ہیں. نہیں، آج کی ضروریات کو آج کے ماحول میں سمجھنا ہوگا اور اس کا حل تلاش کرنا ہوگا، اور جو لوگ ایسا کر رہے ہیں ان کو یعنی ہمیں ساتھ دینا ہوگا. حضرت، یہ علم کلام جدید پر آپ اکثر اسلام اخبار میں لکھتے ہیں، اس پہ آپ کا کام ہو رہا ہے؟ اس پر آپ مختلف حلقوں میں کام ہو رہا ہے، یہ ہمیشہ یہ ترتیب ہوتی ہے. یہ فکری علمی کام وقت لیتے ہیں، یہ دو چار دس پس کی بات نہیں ہوتی، ایک پورا وقت لیتے ہیں اور پھر یہ تشکیل ہو جائے گی انشاءاللہ اپنے وقت پہ. ہو رہا ہے، ہو بھی رہا ہے، ہو بھی جائے گا. علمی فکری کام 10-15 برس کی بات نہیں ہوتی، اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے اور ایک وقت ہوتا ہے. اس میں اس کے لیے بنیاد آپ نے لکھا تھا، وہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ کی جو ہے دماغ، ہاں وہ بھی ہے، بالکل ہے، وہ پہلی سیڑھی. جی ہاں، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. والا کریم حاضری قبول فرما، پھر بیٹھنا قبول فرما، کہیں سنی باتیں قبول فرما، جو باتیں صحیح عمل کی توفیق عطا فرما، کوئی بات غلط ہوگی اصلاح کی توفیق عطا فرما. بالا کرم اس ادارے کو، اس کام کو بالا کرم ترقی نصیب فرما، برکات نصیب فرما، ثمرہ نصیب فرما، اور ہم سب کو دین کی دعوت کے لیے، دین کے ابلاغ کے لیے،
ملک کریم دین کی تفہیم کے لیے ہم سب کو قبول فرما اور اپنے اپنے دائرے میں کچھ نہ کچھ کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہم ارزقنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا واسعا وشفاء من كل داء. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأتباعه. وبنيت وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد.